मैंने MA उर्दू किया, उसके बाद मैंने B.Ed भी किया और मैंने 2018 में नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट जो नेट क्वालिफाई भी किया। सो हलाल रोजी मे आय आज तान हलाल रोजी लबन कहीं। अस त्रे ब्रदर तो त्रोनवे हैंडीकैप्ड। लॉरी सकस में जंग पेश पता है आग जंग गई पर कट। हमारे पापा ने हमें 30 मरला ज़मीन डोनेट किया है इसी इदारे को। आज का प्रोग्राम उन तमाम दोस्तों के लिए बहुत ही मुफीद और इंस्पिरेशन है। यन कोचन पे यमन लुकन तमे नजर वुचने जैसे ये भीख मांग रहे हैं। पत मे कोर 10th पास पत मे गुजरमु फादर पत आयन परित कस जंग प्रॉब्लम कस अल्लाह ताला बचन एक्सीडेंट गोमुत तमिस जंग क्या कस पोलियो गोमुत कस इब्तदाई तौर पर माज हिंद सिकम पे हैंडीकैप्ड। एवॉइड कर 10 टीचर लिस्टस में ऑन द बेस ऑफ डिसेबिलिटी मगर तम बावजूद हर हिम्मत क्या पत बनो मे ग्रुप अख नाव स्पेशल हैंड्स ऑफ कश्मीर। तुंदिस यथ हौसलस जज्बस सलाम तिकाज तुह हरो न हिम्मत कहीं तुम रोदियो यथ कार सत वापस। तारिक सुबह कटत वारिया तारीफ एम दिस 15 रपी तस अलाव अत वुचन। अल्लाह सुब्हाना व तआला की जानिब से इन्हें जिस्मानी तौर पर नाखेज रखा गया। जम्मू कश्मीर की हर सड़क गली कोचे में आपको कहीं ना कहीं किसी न किसी शख्स पर नजर पड़ती है जो भीख मांगते हुए नजर आता है। लेकिन जो नौजवान मेरे साथ इस वक्त मौजूद है जिस्मानी तौर पर सभी के सभी नाखेज है, लेकिन इन्होंने हिम्मत नहीं हारी। एक ऐसे शोबे से जुड़े हैं जो जम्मू कश्मीर की सबसे बड़ी तवारीख मानी जाती है और जम्मू कश्मीर के जितने भी काम है, जिन कामों की वजह से जम्मू कश्मीर पूरी दुनिया में जाना जाता है, और उन ही कामों में से एक काम से वाबस्ता होकर ये अपने रोजगार का बंदोबस्त कर रहे हैं। मेरे साथ जितने भी ये नौजवान आप देख रहे हैं, इन्होंने दुनियावी तालीम भी हासिल की, लेकिन उसके बाद जब रोजगार हासिल नहीं हुआ, अल्लाह सुब्हाना व तआला की जानिब से इन्हें जिस्मानी तौर पर नाखेज रखा गया, लेकिन इन्होंने कभी भी हिम्मत नहीं हारी और एक सिकल सीखा, शाल का काम सीखा और इस काम से वाबस्ता रहे और अभी भी इस काम के जरिए अपनी रोजी रोटी का बंदोबस्त कर रहे हैं। मेरे साथ तारिक साहब मौजूद हैं। तारिक साहब तुहंद सठा शुक्रिया। तुह सारियों ब्रोट सान तरफ बड़ मुबारक, तिकाज गली कोचन मज वुचान कशीर मज कि प्रत कह भीख मंगान क्या बात जिस्मानी तौर नाखेज, मगर तुंदिस यथ हौसलस जज्बस सलाम तिकाज तुह हरो न हिम्मत कहीं तुम रोदियो यथ कार सत वाबस्त। थोड़ा यस बह तुह निश जानन क्या इब्तदाई मरहलस मज गो तुह सत कह हादसा यम जरिए तुह पे यमन चीजन हुंद सामना करन कि बे कह प्रॉब्लम गई तो पत करो तुह यथ कार सत वाबस्तगी। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। यथ पे जन पता तह तत इब्तिदासी मज फरमो तह गलियन कोचन पे यमन लुकन तमे नजर वुचने जैसे ये भीख मांग रहे हैं। तो लेकिन हमने इस नज़रिया को कहीं ना कहीं चेंज करने की बहुत ज़्यादा कोशिश की है और अल्हम्दुलिल्लाह हम इस मकसद में पूरी तरह से कामयाब भी हो गए हैं। तो सोन युस नज़रिया ये सोचान कि हम किसी से कम नहीं है और हमने साबित कर दिया है कि कस निश कमज़ोर किया, लेकिन ऊपर वाले ने हर किसी में कोई ना कोई एबिलिटीज़ डिसेबिलिटीज़ रखी होती हैं। भले ही हमारे ग्रुप में बहुत सारे विकलांग हैं, कस जंग प्रॉब्लम कस अल्लाह ताला बचन एक्सीडेंट गोमुत तमिस जंग क्या कस पोलियो गोमुत कस इब्तदाई तौर पर माज हिंद सिकम पे हैंडीकैप्ड ओसमुत। इस तरह बहुत सारे डिसेबिलिटीज़ है, लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारी। हमने पढ़ाई के साथ साथ इस क्राफ्ट जो कश्मीर का ट्रेडिशनल क्राफ्ट है सोजनी, इसकी प्रैक्टिस की और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें अपने आप को एक्सेल किया और बहुत सारे लोगों के लिए हम इंस्पायर हैं। बिल्कुल। इंस्पिरेशन इसलिए हैं क्योंकि यहाँ ड्रग्स का आज इतना बड़ा कारोबार चल रहा है। आए रोज़ हम सड़कों पे बहुत सारे लोगों को गिरते हुए देखते हैं, तो हमें लगता है कहीं ना कहीं हम उन लोगों से बेहतर हैं। एक तो हम अपनी रोजी कमाते हैं, दूसरा हम अपने दिमाग और जिस्म को बिल्कुल तंदुरुस्त रखते हैं। बिल्कुल। हमारी पूरी टीम की जानिब से आप सब दोस्तों के हौसले को सलाम, जज्बे को सलाम, क्योंकि जिस तरह आप एक इंस्पिरेशन बने हुए हैं, यकीनी तौर पर ये लाजवाब है। बज़ाहिर हमारे नाजरीन जितने भी हमें देख रहे होंगे, बज़ाहिर ये आपको फिजिकली फिट दिख रहे होंगे, लेकिन अल्लाह सुब्हाना व तआला की बहुत बड़ी आजमाइश से ये दो चार हैं, फिजिकली एबनॉर्मल हैं, फिजिकली डिसेबल्ड है। लेकिन सबसे बड़ी और अहम मिसाल ये है
कि इन्होंने ये नैरेटिव स्टैंड किया कि हम किसी से कम नहीं है। ये आज का प्रोग्राम उन तमाम दोस्तों के लिए बहुत ही मुफीद और इंस्पिरेशन है जो जिंदगी में कोई भी काम शुरू कर लेते ना, फिर कहते नहीं हमसे नहीं हो पाएगा, लेकिन ये आपके सामने बहुत बड़ी जीती जागती मिसाल है जिन्होंने करके दिखाया है और इनकी क्वालिफिकेशन भी बहुत अच्छी है। सर आप अपनी क्वालिफिकेशन के बारे में भी थोड़ा बता दीजिए। जी, मेरी क्वालिफ़िकेशन जो है मैंने एमए उर्दू किया, उसके बाद मैंने बीएड भी किया और मैंने 2018 में नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट जो नेट क्वालिफाई भी किया है। वाह माशाल्लाह। तो उसके बाद मैंने भी जॉब के लिए अप्लाई किया था, लेकिन हमारी रियासत में आर्टिकल 370 तक एक एक्ट था जिसमें वाज़ह तौर पे ये साफ था कि जिसके दोनों बाजू अफेक्टेड हो या दोनों टांगे अफेक्टेड हो या जिसकी ज़्यादा सीवियर डिसेबिलिटी होगी तो वो गवर्नमेंट टीचर जॉब के लिए एलिजिबल नहीं है। उस बिना पर हमें भी डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ा, लेकिन उसी वाक़े ने मेरा पूरा माइंडसेट चेंज किया और मैं शिफ्ट हो गया इस जो कश्मीर का सूफ़ी संतों ने हमें यहाँ पे एंसेस्टर्स ने हमें ये क्राफ्ट दिया है और मुझे लगता है ये वर्षे में हमें मिला है और हम उन सिपाहियों की तरह हैं, देश के सिपाही देश की हिफाजत करते हैं और आर्टिज़न भी एक सिपाही हैं जो कश्मीर की सकाफ़त या देश की सकाफ़त को ज़िंदा रखे हुए हैं। हमें प्राउड फील होता है और हम हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ रियासतों में जाके अपने आर्ट की नुमाइश करते हैं, लोगों से इंटरेक्ट करते हैं, लोगों को कश्मीरियत के बारे में बोलते हैं और हमें महसूस होता है कि कहीं ना कहीं हम एक तो कश्मीरियत को भी ज़िंदा रखे हुए हैं, दूसरा कश्मीर का जो ये आर्ट है इसको भी जिंदा रखे। बिल्कुल सर। और एक साथी मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे भी बातचीत करने की कोशिश करेंगे। सर आपका बहुत शुक्रिया। तुम निशन यसो जानन थोड़ा बहुत वन तो यथ मुतलिक क्या तुम सतन सपदो जिंदगी मज कह हादसा कि बचपन पे तुम सतन यह बड़ बार आजमाइशी तुम सामने कर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस सपदान यह हादसा कि एक्चुअली 1995 चलान तथ मज यह चलान कम्युनिकेबल डिजीज़ यथ लुक वन तमिज कम्युनिकेबल डिजीज़, मगर यह कम्युनिकेबल डिजीज़ क्या तथ वजूहत पोलियो गो तमिज आम। पोलियो ये चीज़ पे गसान कि फीवर अत मज इंजेक्शन कर तथ दौरान गई तमिज ये बेमार मज गई मुबतला, डिसेबिलिटी मज गई मुबतला और यसान यह वन लुकन कि अस हर हिम्मत क्या ये आर्ट के माध्यम से कोर पन पान एम्पावर और यसान तमन लुकन तान यह मैसेज वातन यम यह आर्ट जानान मगर वनकस दपान बेरोजगार तम तहन पन पान एम्पावर कर ये आर्ट के माध्यम से। मगर वन सनिस बरदर सो कत करान कि क्या डिस्क्रिमिनेशन पे फेस करने क्या चैलेंजेस पे फेस करें लाइफ मज और तम चैलेंजेस फेस करने के बावजूद पन पान कोर एम्पावर येम आर्ट के माध्यम से येम सिकल के माध्यम से और दुनिया किस क्या मान हिंदुस्तान स्टेट तथ मज पन पार्टिसिपेशन हावान हर कुछ एग्जिबिशन मज हिस्स निवान और यम बाकी सन कस्टमर तम मुतासर गसान सान काम सतन और सन मैसेज तमन कि बैगिंग वनकस करान गलियन कोचन मज तहज मैसेज कि यथ कन क्या फेरान, मगर यह सो चीज़ यह सो आर्ट इस तुम गर बिहित यथ तुम कंस अंडर हेको रोजती तुम गर बिहित हेको पन रोजी रोटी कमाइत चाहे तुम 2-3 दिन मगर अकिस हलाल तरीकस पे तिकाज ये तुम टाइम दियो तेल कमो तुम, अगर न तुम टाइम दियो तुम कमो ना अत कहें तिकाज ये तुम कंस धोखान क्या ये तुम पन्निस पानस सत धोखान, ये तुम कंस मालिकस सत धोखान कहें। यह सो चीज़ मे बसान मे आव सो चीज़ आज तान लबन यथ मज कंस मालिकस या कंस हेडस सत धोखान कि पन्निस पानस सत धोखान, तिकाज अगर ये पे टाइम दिमो तेल कमाओ क्या टाइम दिमो तेल कमाओ ना कहें। यह सो हलाल रोजी मे आय न आज तान इस हलाल रोजी लबन कहें, तिकाज इंसान पन्निस घरस अंदर तथ बेहान आराम सान बनब नफीस सान और मजीद तालीम तर्म दुनियाई हासिल अस पोस्ट ग्रेजुएशन कर्म हिस्ट्री मज डिप्लोमा तर्म क्राफ्टस मज अकिस सन बरादर तारिक सोब यम आई एवॉइड कर 2010 किस टीचर लिस्टस में ऑन द बेस ऑफ डिसेबिलिटी, मगर तम बावजूद हर हिम्मत क्या पत बनो मे ग्रुप ये नाव स्पेशल हैंड्स ऑफ कश्मीर इस वनकस कॉर्पोरेशन चलान सोसाइटी स्पेशल हैंड्स फॉर इनक्लूसिव सोजनी क्राफ्ट वेलफेयर, ये कम अज कम
ژتجی کھۄتہٕ زایِد دِوینٛگ آرٹِزن چھِ کٲم کران. بڈگٲمۍ کی کِنہٕ اورٕ یورٕکۍ؟ نہ بڈگامہِ کی ییٚتہِ یِم چھِ واریاہن ڈِسٹرکن ہٕنٛدۍ مگر میکزِمم چھِ تَتھ منٛز بڈگامِکۍ. یِم اَسہِ أنٛدۍ پٔکۍ علاقہٕ چھُ گۄدپوٗر چھُ واڈوَن آرت یِم روٗسو چھُ یِمن علاقن ہٕنٛدۍ چھِ یَتھ منٛز أسۍ آرٹِزن یِم أسۍ یکجا چھِ کٲم کران پنُن پان چھِ ایمپاور کران اور گورمینٹس سۭتۍ تہِ چھِ جُڑِتھ تِہنٛدۍ کینٛہہ سِکیٖم چھِ یِم تِمن ہُنٛد تہِ چھِ أسۍ لابھ تُلان. گورمینٹُک چھِ أسۍ شُکر گُزار یِم کینٛہہ ڈِپاٹمنٹ اَسہِ منٛز بُلاوان چھِ اَسہِ چھِ ہایر کران اور مٔزیٖد یِم گورمینٹ آف انڈیا چھِ یۄس وٕنکیٚس LG گورمینٹ چھِ تِمن تہِ چھِ أسۍ وٕنکیٚس أپیٖل کران یِم تہِ یِنہٕ وٲلۍ ٹریڈ فِیر آسان یِم تہِ یِنہٕ وٲلۍ ایگزِبِشنٕز آسان تِمن منٛز دِیِو اَسہِ موقعہٕ أسۍ چھِ یژھان تِمن منٛز حِصہٕ نیُن أسۍ چھِ یژھان پنُن آرٹ تَتہِ ہایر. سٹھا شکریہ جی. اور ایک دوست میرے ساتھ موجود ہیں جو اسی کام سے وابستہ ہیں. سر تۄہہِ نِش یژھو زانُن تُہُنٛد ناو کیٛاہ حظ چھُ تہٕ کِتھ پٲٹھۍ سپدے کیٛاہ بچپنسٕے منٛز سپدیو حظ یہِ حٲدثہٕ کِنہٕ اچانکی کُنہِ وِزِ؟ السلام علیکم مےٚ چھُ ناو محمد شمیٖم رٲتھر. مےٚ چھُ 15 رٮ۪تھ بعد گوٚمُت تاپ فیٖور گوٚمُت 105 تٔتھۍ منٛز چھُ گوٚمُت کرٛسپر ویکسیٖن تٔتھۍ وجوٗدس منٛز چھُس بہٕ آمُت پولیو قرار ماننہٕ. پتہٕ چھُ مےٚ پوٚرمُت سر 10تھس تام 10تھ پاس چھُ مےٚ کوٚرمُت 5تھس تام چھُ مےٚ پوٚرمُت پننسٕے گامس منٛز 5th اپور چھُس بہٕ گوٚمُت وڈوَن. ٹھیٖک. تہٕ کِتھ پٲٹھۍ ہیٚچھو تۄہہِ یہِ کٲم حظ؟ پتہٕ حظ اَسہِ اوس تِمن دۄہن حظ اَسہِ اوس ٹرٛاے سایکل دِوان بہٕ اوسُس کھژان یوٚتانۍ چکرس موگ اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ تٔمِس جنت الفردوس عطا یِمن اوس زیُٹھ برٛدر تٔمِس اوس ناو نذیٖر احمد. سُہ اوس اکثر بیٚہوان سڑکہِ پٮ۪ٹھ دوٚپُن شمیٖم ژٕ کیٛاہ کران؟ مےٚ بہٕ چھُس کران فِڈو کٲم جام کٲم. دوٚپُن ژٕ دِ مےٚ بہٕ سٹال یِہوے یہِ سٹال. دوٚپُن ژٕ کر یہِ سٹال خراب گوٚو تہٕ میانہِ ذِمہٕ وٲری پٮ۪ٹھ. پتہٕ روٚٹ مےٚ أمِس نِش سٹال ماشاء اللہ مۄکلو سُہ سٹال. طاریق صٲبن کٔر تَتھ واریاہ تعریٖف أمۍ دِژ 15 رۄپیہِ تَتھ سٹالس علاوٕ ییٚلہِ سُہ میون اَتھٕ وٕچھُن. پتہٕ چھےٚ پرابلِم چھےٚ گژھان اَسہِ أتھۍ منٛز سرکٲرۍ بِلڈِنٛگن منٛز چھنہٕ ریم سِسٹم گاڑٮ۪ن منٛز چھنہٕ اَسہِ خٲطرٕ ایٚکسیسبلٹی کینٛہہ مان ژٕ سۄے پرابلِم چھےٚ گژھان اَسہِ. نتہٕ چھِ أسۍ ماشاء اللہ پننہِ اَتھٕ رۄپیہِ دہ زینان آرام سان. اللہ تعالیٰ دیٖنو ترقی پننِس کارس منٛز حظ تہٕ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ تُہُنٛد. کیٛاہ بچپنسٕے منٛز سپدیو حظ کانٛہہ حٲدثہٕ تو پتہٕ کٔمۍ چیٖزن کٔرِو تُہۍ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ ماٹِویٹ نہ کٲنٛسہِ چھُنہٕ محتاج روزُن کِہینۍ پانے چھُ رۄپیہِ دہ کماونہِ پننٮ۪ن زنٛگن پٮ۪ٹھ چھُ کھڑا گژھُن؟ اَسہِ حظ گوٚو ایٚکچُؤلی 1992 منٛز گوٚو مےٚ ایٚکسِڈنٛٹ. بہٕ اوسُس سکوٗل گژھان بہٕ اوسُس تَمہِ وِزِ 5 وُہر ییٚلہِ بہٕ سکوٗل گوٚوُس اورٕ آیہِ لاری تہٕ سۄ کھٔژ مےٚ زنٛگہِ پیٚٹھۍ تہٕ پتہٕ آیہِ مےٚ اکھ زنٛگ گٔے مےٚ پتہٕ کٹ. پتہٕ اوسُس بہٕ أکِس رٮ۪تس برزٔلِس انٛدر ایڈمِٹ تہٕ پتہٕ حظ کوٚر مےٚ بیٚیہِ تَمہِ پتہٕ پرُن سٹاٹ تہٕ کوٚر مےٚ پتہٕ میٹرِک پاس تہِ. پتہٕ پوٚر مےٚ 12تھس تام تہٕ 12تھس تام تَمہِ پتہٕ کٔر مےٚ گوٚو مےٚ طاریق صٲبس سۭتۍ رٲبطہٕ 2005 منٛز نہ 2005 2010 گوٚو مےٚ أمِس سۭتۍ رٲبطہٕ. پتہٕ حظ دوٚپ أمۍ دوٚپُن ژٕ آس یِوان یور تہٕ ژٕ ہیٚچھ یہِ کٲم رقبر کٲم. پتہٕ ہیٚچھ اَسہِ یِہوے کٲم تہٕ شُکُر اللہ تعالیٰ ہس کُن اَتھ پٮ۪ٹھ چھُس بہٕ وٕنکیٚس پنُن روزگار پکناوان. میریٖڈ چھُو تُہۍ؟ اہن حظ آ بہٕ چھُس میریٖڈ. بچہٕ وچہٕ حظ؟ مےٚ حظ 3 کورِ. چلو ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ ہن چھُو تُہۍ رحمتہٕ سۭتۍ نوٲزمٕتۍ. اہن حظ شُکریہ. چلو اللہ تعالیٰ دِیِن تۄہہِ ترقی محنتُک چھُو تُہۍ کماو اللہ تعالیٰ دیٖنو اتھ منٛز برکت. چلو سٮ۪ٹھاہ شُکریہ. اور ایک ساتھی میرے ساتھ موجود ہیں. سر تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ شُکریہ. تۄہہِ نِش یژھو زانُن کٕم کٕم مُشکِلاتن ہُنٛد چھُ سامنہٕ روزان تہٕ کیٛاہ میسیج روزِ وٕنکیٚن کٔشیٖرِ منٛز ڈرٛگٕس بے روزگٲری عام کانٛہہ نوجوان کانٛہہ کٲم شروٗع کران پتہٕ ونان نہ مےٚ گژھِ نہٕ یہِ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ کٔرِتھ کِہینۍ تِمن خٲطرٕ کیٛاہ میسیج یُس تُہۍ دِنۍ؟ السلام علیکم. أسۍ حظ چھِ یژھان یہِ مسیج دِنۍ حظ عام لُکن وٕنکیٚس یِم پٔرِتھ لیکھِتھ چھِ یِم نہٕ کینٛہہ ہٮ۪کان چھِ کٔرِتھ یِم ڈرٛگسن کُن چھِ گٔمٕتۍ مٲیِل چھِ گٔمٕتۍ تہٕ تِم چھِ أسۍ وَنان تُہۍ زندگی منٛز چھُنہٕ مایوٗس گژھنٕچ ضوٚرتھ کِہینۍ. نا اُمیٖدی چھِ کُفُر حظ نا اُمید گژھنٕچ چھنہٕ ضوٚرتھ کینٛہہ حظ. تُہۍ کٔرِو اگر تۄہہِ منٛز کانٛہہ ہُنر چھُ کانٛہہ کسٕب چھُ تُہۍ ہیٚکِو کانٛہہ تہِ کسٕب یہِ چھُنہٕ کینٛہہ تُہۍ کٔرِو سوزنی یا تُہۍ یہِ نہ حظ چھُنہٕ ضروٗری کہِ سرکٲرۍ جاب ہیٚکہِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ میٖلِتھ. دُنیاہس چھُ تُہۍ ترٛٲیِو حظ نظر دُنیاہس کُن دُنیا چھُ واریاہ وسیع حظ تہٕ تۄہہِ نہ حظ پزِ نہٕ مایوٗس گژھُن کینٛہہ نا اُمید نہ حظ پزِ نہٕ گژھُن کینٛہہ نا اُمید یہِ ہسا چھُ کُفُر. بیٚیہِ پزِ نہٕ ڈرٛگس کُن یُن یا یِمن چھِ کران حظ ڈرٛگٕس چھِ کران باقٕے چیٖز چھِ کران یِم چھِ گٔمٕتۍ اَمِکۍ شِکار اَتھ لَتَس منٛز چھِ آمٕتۍ حظ یہِ پزِ نہٕ حظ کرُن کینٛہہ کیازِ یہِ حظ چھُ واریاہ گۄناہ تہِ تہٕ یہِ پزِ نہٕ کرُن حظ کینٛہہ. سٲنۍ مسیج حظ روزِ تِمن یِہوے أسۍ اگر چھِ یِتھ پٲٹھۍ اَسہِ چھِنہٕ أسۍ اگر ہٮ۪کان چھِ پننہِ اَتھٕ کمٲیِتھ پننہِ اَتھٕ کٲم کٔرِتھ کسب کٔرِتھ تِم کیازِ ہٮ۪کن نہٕ کٔرِتھ حظ. اگر تِم نارمل چھِ تِم کیازِ ہٮ۪کن نہٕ کٔرِتھ حظ. ضروٗری چھُنہٕ گورمینٹ جاب حظ کینٛہہ تِم کٔرِنۍ حظ بدل کینٛہہ اگر تِمن منٛز کانٛہہ ہُنر چھُ کانٛہہ کسب چھُ کانٛہہ ایبلٹی چھِ تِم أنۍ سۄ بروے کار تِم کمٲیِن پنُن روزگار. سٮ۪ٹھاہ شُکریہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ. تہٕ تۄہہِ چھُو ماشاء اللہ
اخ پنن یونٹ کوٚرمُت کھڑا یتھ زنو پنن گروپ کوٚرمُت کھڑا تہٕ تۄہہِ کانٛہہ ییٚتہِ کانٛہہ ژرٛاٹھ حالا ییٚتہِ زن تُہۍ بیٚہوان چھُو پتہٕ سٲری اکھ أکِس ماٹِویٹ چھُو کران پتہٕ یتھ کامہِ سۭتۍ وابستہٕ چھُ روزان طارق صٲب؟ سپیشل ہینڈس آف کشمیر ییٚلہِ أسۍ بنو أسۍ ٲسۍ بارٕنۍ زٕ تہٕ بیٚیہِ اوس فادر اَسہِ دیکھتے ہی دیکھتے لوگ ہمارے ساتھ جڑتے گئے اور آج دیکھ رہے آپ ایک کاروان کی صورت میں سپیشل ہینڈس آف کشمیر ہمارے سامنے موجود ہیں. تو ییٚلہِ تہِ اَسہِ ضروٗرت چھِ پیٚوان أسۍ چھِ ییٚتی جمع گژھان ییٚتھی کُٹھِس منٛز یَتھ چھِ اَسہِ ژرٛاٹھ حالٕے تھوٚمُت ناو تہٕ أسۍ چھِ ییٚتٮ۪تھ گژھان جمع مگر یہِ تہِ چھُنہٕ وٕنہِ ایکسیسیبل پوٗرٕ کینٛہہ اور ہمارا فیوچر پلان بھی یہی ہے اَسہِ چھُ پائپ لائنس منٛز یہِ تھوٚمُت ہمارے پاپا نے ہمیں 30 مرلہ زمین ڈونیٹ کیا ہے اسی ادارے کو تو تٔمۍ چھُ یہِ سُہ کوٚرمُت تہٕ أسۍ چھِ یژھان تَتھ پٮ۪ٹھ بناوو أسۍ اکھ سینٹر یتھ یُس ایکسیسیبل آسہِ ایکسیسیبل فار آل نہ کہِ ہینڈیکیپٹن ہٕنٛدِ خٲطرٕ بلکہِ بُزرگ لُکھ تہِ ہٮ۪کن تور ایٖزیلی أژِتھ باقٕے لُکھ تہِ ہٮ۪کن ایٖزیلی أژِتھ ویٖل چیر یوٗزر تہِ ہٮ۪کن تہٕ بیٚیہِ تھاوو أسۍ تتٮ۪تھ اکھ شو روٗم یوٚتتھ اَسہِ کانٛہہ کسٹمر تہِ یی یا نیٚبرٕ پٮ۪ٹھ چھِ اَسہِ کُنہِ ساتہٕ ٹیٖم یِوان سورُے آسہِ تٔتی انشاء اللہ اَسہِ چھُ فیوٗچر پلان یی 200 سے زائد پرسن ود ڈسیبلٹیز کو ہم وہاں پہ امپاور کریں گے اور ان کو امپلائمنٹ دے دیں گے. گورنمنٹ کی جانب سے کسی اسکیم سے آپ کو ابھی فائدہ مل رہا ہے؟ جب سے ڈائریکٹر محمود صاحب نے ہینڈی کرافٹ کا عہدہ سنبھالا تب سے ہمیں امید کی کرن نظر آئی کیونکہ اس نے ہم کو ایکسیپٹ کیا ہے. باقی آج تک جہاں پر بھی ہم گئے تو لوگ مانتے تھے نہیں تھے کہ پرسن ود ڈسیبلٹیز کچھ کام کر سکتے ہیں اور سوزنی کام کرنا یہ بہت ہی ہیکٹرک ہے. دن بھر آپ کو پیشنز رکھنے ہیں یہ ڈیڈیکیشن اور ہارڈ ورک کا کام ہے تو آپ کو بیٹھے بیٹھے کام کرنا ہے. تو یہ لیکن ڈپارٹمنٹ آف ہینڈی کرافٹ کا آج جو ڈائریکٹر ہے محمود صاحب وہ بہت ہی پازیٹیو سپورٹ کر رہا ہے اور ہمیں انکوریج کرتا ہے اور ہمیں موقع دیتا ہے ملک کے مختلف ایگزیبیشنس میں ریاستوں میں جانے کا. دیکھیے گۄڈٕ اوس اَسہِ تہِ أسۍ ٲسۍ نہٕ زٕے برٛدر کینٛہہ اَسہِ اوس بیٛاکھ برٛدر تہِ وہ اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب فرمائے. أسۍ ٲسۍ 3 برٛدر تہٕ ترٛٮ۪نوَے ٲسۍ ہینڈیکیپڈ. بہت سارے دقتوں اور چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا تھا لیکن جب سے ہم نے یہ کام شروع کیا اور ہم نے ایک ایسا ماحول کریٹ کیا گھر میں ہمیں نہیں لگتا ہے کہ ہم کسی سے کم ہیں یا ہم ڈسیبل ہیں. تو کہیں نہ کہیں ہم ہی لوگوں کے کچھ کام کرتے ہیں. سوشل ورک کا میں بہت ہی زیادہ سوشل ورک کرتا ہوں اور میں ڈسٹرکٹ بڑگام میں سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہوں. تو بہت سارے لوگوں کے ہم ہیلپ کرتے ہیں اور ہمیں خوشی ہوتی ہے جب ہم کسی کی ہیلپ کرتے ہیں بلکہ نہ کہ ہمیں کوئی ہیلپ کرتا ہے. تو ہم نے گھر میں ایک ایسا ماحول کریٹ کیا ہے جس سے ہمیں نہیں لگتا ہے کہ ہم گھرس مز کچھ سپورٹ کرانا. ہمارا پاپا ممی بہت ہی اچھا سپورٹ کرتی ہے تو ہمیں پاپا نے ہی یہ سارا کام سکھایا ہے اور ممی بھی بہت ہی اچھا سپورٹ کرتی ہے. ہماری 3 بہنیں تھیں ہم نے ان کی تینوں کی انگیجمنٹ کروائی. ماشاء اللہ. مایوس ما چھُ کُنہِ وِزِ گژھان کہ کیا پتہ میرے ساتھ ہی شاید اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شاید میرے ساتھ ایسا کیا. ہوتا رہتا ہے انسان کے دن بھر میں اتار چڑھاؤ بہت زیادہ آتے ہیں. صبح چڑھتے ہی آپ کو شام تک کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی چیلنج کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہوتا رہتا ہے لیکن ہمارا ذہن ہمیشہ پازیٹیو سوچتا ہے. وہ نا امیدی جو ہوتی ہے اس پہ ہمارا سوچ جو پازیٹیو سوچ ہے وہ بھاری پڑ جاتا ہے. چلیے بہت شکریہ. بڑی اچھی بات کہی طارق صاحب نے اور جو جتنے بھی باقی ساتھی ہیں انہوں نے کہا کہ نا امیدی کفر ہے. یعنی نا امید نہیں ہونا ہے زندگی میں. اگر آگے بڑھنا ہے تو نا امید نہیں ہونا ہے. اپنے آپ کو پازیٹیو رکھنا ہے پازیٹیو سوچنا ہے تبھی جا کے آپ زندگی میں کامیاب ہو سکتے ہیں. بہرحال آج کی جو کہانی ہے آپ سب کے لیے بڑی موٹیویشن ہے بڑی نصیحت آموز ہے. آپ سب کی زندگی میں ایک بہت بڑی چینج لا سکتی ہے اور بشرط کہ آپ بڑی سیریس انداز سے اس کو دیکھیے بڑی گہرائی سے دیکھیے کہ کس طریقے سے ایک جسمانی طور ناخیز شخص اپنے لیے اپنی ٹانگوں پر کھڑا ہو سکتا ہے اور اپنے لیے خود روزگار کا وسائل پیدا کر سکتا ہے. آپ کیوں نہیں کر سکتے ہیں اور آپ کیوں نہیں اپنی زندگی میں تبدیلی لا سکتے ہیں جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو ہر ایک نعمت سے نوازا ہے. فاروق شاہ عارف بٹ کے ساتھ میں منظور ڈار کشمیر اورا کے لیے وڈون بڈگام سے.